नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन व सामिईन, आज हम ज़िक्र करेंगे दुआए हिज़्बुल बहर के ज़रिए। दुआए हिज़्बुल बहर के ज़रिए आप मालदार कैसे बन सकते हैं, यानी किस तरतीब के साथ, किस तरीके के साथ आप दुआए हिज़्बुल बहर पढ़ें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त माली तंगी जो है, माली परेशानी जो है वो दूर फरमाए। और सिर्फ माली तंगी दूर ना फरमाए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इतना माल अता फरमा दे कि आप उसे शुमार ना कर सकें। इसका बहुत ही आसान तरीका है और यकीनन आपने इससे पहले ये तरीका ना सुना होगा, ना कहीं पढ़ा होगा। ये बड़ा ही बेहतरीन अमल है, मुजर्रबात में से है। और मेरे असातिज़ा जो हैं, मेरे उस्ताद मोहतरम, उन्होंने इसको यानी बकौल उनके बारहा इस अमल को उन्होंने लोगों को बताया और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बहुत से लोगों को, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसके ज़रिए माल भी अता फरमाया। और वो ख़ुद फरमा रहे थे, कहते हैं कि कोई ऐसा शख्स नहीं है कि जिसको मैंने ये अमल बताया हो और फिर उसने चंद दिनों के बाद आकर शिकायत की हो कि हज़रत कि अल्लाह रब्बुल यानी मुझे माली तंगी है, मुझे माल अल्लाह ने नहीं दिया या मेरी परेशानी माली दूर नहीं हुई। यानी ऐसा गज़ब का बेहतरीन अमल है, मुजर्रब अमल है। इंशाअल्लाह अज़ीज़ जो भी करेगा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे मुकम्मल तौर पर मालदार यानी रिज़्क़ की तंगी भी दूर फरमाएंगे और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसकी इस्तिताअत, उसकी ज़रूरत से ज़्यादा माल अता फरमाएंगे। ये ज़हन में रखें कि कोई भी अमल करने से पहले, कोई भी अमल हो, ये ज़हन में रखें जो वो सिवाय उसके जो दुरूद इब्राहिमी हो, यानी कोई भी दुरूद हो, उसके लिए नहीं मैं कहता, इसके अलावा कोई भी अमल आपने करना है किसी भी मकसद के लिए, तो इजाज़त लेना बहुत ज़रूरी होता है। आप किसी भी, मैं ये नहीं कहता कि आप हमसे इजाज़त लें, नहीं, बल्कि कोई भी ऐसा इंसान हो जो मुत्तबे सुन्नत हो, यानी आलिम भी हो और अल्लाह का वली भी हो और जिसके पास इस अमल की इजाज़त हो, यानी जो इस अमल का आमिल हो, उस शख्स से आपने इजाज़त लेनी है। यानी किसी हिज़्बुल बहर के आमिल से, आम अल्फाज में कहूँ, हिज़्बुल बहर के आमिल से या किसी अल्लाह के वली से जो भी आप अमल करें उसकी इजाज़त उनसे पूछना है कि हज़रत मैं ये पढ़ना चाहता हूँ, आपकी तरफ से इजाज़त है? तो जब अगर इजाज़त मिले तब आप पढ़ें, बग़ैर इजाज़त के अमल ना किया जाए। और ये भी ख़ुसूसी तौर पर आप जब भी जिसने भी पढ़ना हो तो वो किसी से भी, मैं ये नहीं कहता कि हमसे लें, किसी से भी इजाज़त आप ले सकते हैं बशर्ते कि वो इजाज़त देने का अहल हो। तो आपने करना क्या है, बहुत ही आसान तरीका है। आपने सबसे पहले ये देखना है कि आपको माल कितना चाहिए। बेहतर तो तरीका यही है कि आप अपनी ज़रूरत के मुताबिक अल्लाह से सवाल करें कि अल्लाह मुझे इतनी ज़रूरत है, मुझे वो अता कर दे। अगर आप ज़्यादा माल चाहते हैं उस हिसाब से आपने अपना पैसा ले लेना है। बिलफर्द आप बहुत ज़्यादा अमीर बनना चाहते हैं तो जो सबसे बड़ा नोट हो, यानी जैसे हमारे यहाँ 5000 का सबसे बड़ा नोट चल रहा है, तो आपने वो लेना है। वो लेकर आपने उसको अपने अमल में इस्तेमाल करना है। अब आप परेशान होंगे कि 5000 के नोट का अमल के साथ क्या ताल्लुक़? जी ताल्लुक़ है। उसकी वजह यह है कि आपने जब इस अमल को करना है, आपकी मर्ज़ी है, आपके पास 10 रुपये हैं, 50 हैं, 100 हैं, 500 हैं, 1000 है या 5000 है, यानी कोई भी आपके पास नोट ऐसा हो तो जिसको आपने मखसूस सिर्फ इस अमल के लिए कर लेना है, उसको आपने इस्तेमाल नहीं करना। और सिर्फ उस वक़्त नहीं बल्कि हमेशा के लिए उस नोट को आपने अपने पास रखना है। और इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपको उस नोट को इस्तेमाल करने की कभी ज़िंदगी में ज़रूरत पेश भी नहीं आएगी जब आप इस अमल को कर लेंगे। यानी बहुत ही मुजर्रब और बेहतरीन अमल है। आपने करना क्या है कि किसी भी दिन शुरू करना है, किसी भी दिन। बेहतर तरीका है कि आप बुध वाले दिन, जुमेरात वाले दिन, जुमे वाले दिन या पीर के दिन शुरू करें। अगर आप तहज्जुद के वक़्त करते हैं तो वो तो नूरुन अला नूर है। अगर आप तहज्जुद के वक़्त नहीं कर सकते तो आपने गुरूब तुलुए आफ्ताब के करीब करना है, यानी चाश्त के वक़्त आपने इस अमल को करना है। करना क्या है कि आपने जब भी बैठना है यानी पढ़ना है तो आपने बावुज़ू जाए नमाज पर मुसल्ले पर बैठना है। अपने सामने जो नोट आपके पास होगा, 5000 का हो, 1000 का हो, 500 का हो, 100 का हो, 20 का हो, 10 का हो,
जो भी نوٹ آپ کے پاس موجود ہو آپ نے ایک نوٹ متعین کر کے اپنے پاس رکھ لینا ہے اور اس کو رکھنا اپنے بالکل سامنے ہے. آپ نے دعائے حزب البحر پڑھنی ہے اور پڑھنی صرف ایک مرتبہ ہے. یہ ذہن میں رکھیں. میں یہ نہیں کہتا کہ بہت زیادہ تعداد میں پڑھنی ہے اور آپ کو انشاءاللہ مشکل میں نہیں ڈالوں گا. جتنا آسان ہو سکا انشاءاللہ العزیز آپ کو جتنا بھی آسان ہو سکا مجھ سے میں اتنی ہی آسانی دوں گا انشاءاللہ. اور انشاءاللہ العزیز اللہ رب العزت کامیابی بھی عطا فرمائیں گے. یہ ذہن میں رکھیں. یہ نہیں کہ اب زیادہ تعداد پڑھیں گے تو جلدی کامیابی ہوگی. نہیں ہوگی اسی وقت جب اللہ کو منظور ہوگی اور انشاءاللہ جلد از جلد ہوگی. اس میں جو بزرگ یعنی میرے استاد محترم فرماتے ہیں کہ اللہ رب العزت 3 سے 7 دن کے اندر اس انسان کے لیے ایسے راستے ایسے سبب پیدا فرما دیتے ہیں, ایسے راستے کھول دیتے ہیں کہ اسے مال آتا ہوا نظر آنا شروع ہو جاتا ہے, کہ مال آنا شروع ہو جاتا ہے. تو آپ نے کرنا یہ ہے کہ تہجد کے وقت یا طلوع آفتاب یعنی چاشت کے وقت اشراق کے وقت کے وقت یعنی غروب آفتاب کے طلوع آفتاب کے 10-15 منٹ 20 منٹ کے بعد جو ٹائم شروع ہوتا ہے اس وقت آپ نے کہیں بھی بیٹھ جانا ہے لیکن کھلے آسمان کے نیچے. آپ نے سر سے کپڑا اتار لینا ہے, سر پہ ٹوپی نہ ہو. آپ نے قبلہ کی طرف منہ کر کے بیٹھنا ہے. اپنے مصلے پر جائے نماز پر اس نوٹ جو آپ کے پاس موجود ہو اور جس کو آپ نے متعین کر لیا ہو عمل کے لیے اس کو اپنے سامنے رکھ لینا ہے. آپ کو یعنی یہ نوٹ متعین کرنے کا اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ایک دن 10 روپے رکھیں, دوسرے دن 50 رکھیں, تیسرے دن 100 رکھیں, چوتھے دن 500. یہ ایسے نہیں کرنا. آپ اگر چاہتے ہیں کہ اللہ رب العزت آپ کو 5-5 ہزار کے نوٹ دے یعنی جلد امیر بنائے, اللہ رب العزت جلد مال عطا فرمائے, تو آپ نے اتنا بڑا نوٹ رکھ لینا ہے. یعنی اگر آپ جلد امیر بننا چاہتے ہیں تو 5000 کا رکھ لیں. آپ نے اپنے سامنے رکھنے کے بعد دعائے حزب البحر پڑھنی ہے. اور دعائے حزب البحر کے اندر 3 مقام ایسے ہیں جہاں آتا ہے یسر یعنی یسر لنا. 3 مقام ایسے ہیں, یسر لنا ھذا البحر, یسر لنا کل بحر. یہ 3 مقام ہیں. یسر جہاں لفظ آتا ہے یعنی سین کے نیچے یسر کہہ دیا, سخر خا کے نیچے زیر جو ہے, سخر لنا کل بحر, سخر لنا ھذا البحر. یعنی یہ الفاظ 3 سخر کا لفظ جو ہے وہ 3 مرتبہ دعائے حزب البحر میں آتا ہے. آپ نے جہاں سخر کا لفظ آئے وہاں آپ نے سخر لی کہنا. وہاں لکھا ہوتا ہے سخر لنا. جب آپ بھی کسی کتاب میں دیکھیں گے سخر لنا لکھا ہے لیکن آپ نے سخر کہنا ہے. یہ ذہن میں رکھیں. سخر آپ نے جب کہیں گے سخر لی, اور جب آپ یہ کہیں گے نا سخر لی, آپ نے اس نوٹ پر انگلی شہادت کی انگلی رکھ دینی ہے. شہادت کی انگلی جب آپ پڑھیں گے سخر لی یعنی سخر لنا نہیں پڑھنا. اس دعا میں یاد رکھیں سخر لی پڑھیں گے آپ. جو بھی آپ کے پاس وہ نوٹ ہوگا آپ نے اس نوٹ پر آپ نے اپنی انگلی رکھ دینی ہے. اور پھر جب یہ آیت آئے گی, یہ لفظ آئے گے اللہم یسر لنا امورنا, آپ نے یہاں اللہم یسر لی امری لکھنا پڑھنا ہے. اللہم یسر لی امری. اب اس لفظ کو آپ نے ایک مرتبہ نہیں پڑھنا, باقی تو ہر چیز ایک مرتبہ پڑھیں آپ, یا جس طرح کتابوں کے اندر موجود ہے کہ 3 مرتبہ 7 مرتبہ کچھ آیات لکھی ہوئی ہیں اس طرح پڑھیں, جیسے مرضی پڑھیں. لیکن جب بھی یہ ذہن میں رکھیں سخر کا لفظ آئے یعنی خا کے نیچے زیر کے ساتھ جو سخر ہے وہ لفظ آئے 3 مرتبہ آتا ہے. جب بھی آئے تو آپ نے سخر لی کہنا ہے اور اس نوٹ پہ ہاتھ رکھ دینا ہے. اور اسی طرح جب اللہم یسر لنا امورنا آئے گا یہاں پر آپ نے اللہم یسر لی امری کہنا ہے. اور اس لفظ کو آپ نے کہتے وقت اپنے انگلی کو اس نوٹ کے اوپر رکھنا ہے اور آپ نے لا تعداد کہنا ہے. یعنی آپ دیکھ لیں کہ آپ کے پاس ٹائم ہے تو آپ 2 منٹ تک پڑھتے رہیں, 1 منٹ تک پڑھتے رہیں, 10 سیکنڈ تک پڑھتے رہیں, یا 15 منٹ تک پڑھتے رہیں, جتنا آپ کے پاس ٹائم ہو. آپ نے چند مرتبہ یعنی 1 سے زائد مرتبہ اللہم یسر لی امری نوٹ پر ہاتھ رکھ کر آپ نے یہ الفاظ یعنی انگلی شہادت کی انگلی رکھ کر آپ نے یہ الفاظ کہنے ہیں. یہ ذہن میں رکھیں. یعنی 4 مقام دعائے حزب البحر کے اندر ایسے ہیں کہ جہاں آپ نے سخر لی پہ اپنے نوٹ پہ ہاتھ انگلی رکھنی ہے شہادت کی, 3 مرتبہ سخر لی آتا ہے, اور 1 مرتبہ اللہم یسر لنا امورنا پہ اللہم یسر لی امری. یسر لی امری کو آپ نے بار بار پڑھنا ہے کہ اللہم یسر لی امری, اللہم یسر لی امری, ایسے بار بار پڑھنا ہے. باقی سب کو 1 مرتبہ پڑھتے رہیں. اس ترتیب کے ساتھ جب آپ اس عمل کو کریں گے
انشاءاللہ العزیز جیسے میرے استاد محترم فرمایا کرتے تھے کہ 3 سے 7 دن کے اندر اللہ رب العزت ایسے اسباب پیدا فرما دیں گے، اللہ رب العزت ایسے رزق کے راستے دروازے کھول دیں گے کہ اس کے پاس 3 سے 7 دنوں کے اندر رزق کی آمد، پیسے کی آمد شروع ہو جائے گی۔ ابھی یہ ذہن میں رکھیں کہ یہ صرف پیسے کے لیے محدود نہیں ہے۔ آپ یہ نہ کہیں کہ صرف پیسہ ہو آپ کے پاس، اگر کوئی بھی چیز، کسی بھی چیز کی کمی، حلال چیز ہو، بالفرض آپ کے پاس گندم کی کمی ہے تو گندم کے چند دانے، چاول کی کمی ہے، چاول کے چند دانے، دودھ کی کمی ہے، دودھ تھوڑا سا رکھ لے۔ یعنی دنیا کی کوئی بھی ایسی چیز جو انسان کے لیے حلال ہے، آپ اپنے سامنے رکھ کر اس کے لیے بھی عمل کر سکتے ہیں۔ اور یہ عمل صرف مخصوص ہے کہ جس چیز کے لیے آپ یہ عمل کو کریں گے، اس عمل کو کریں گے، انشاءاللہ العزیز وہ چیز اللہ رب العزت، چاہے وہ پیسہ ہو یا زیورات ہوں، یعنی سونا چاندی ہو، ہیرے جواہرات ہوں، یا پھر اس کے علاوہ یعنی جو کھانے والی اشیاء ہیں وہ ہوں، کوئی بھی چیز جو بھی آپ اپنے سامنے رکھ کر اس عمل کو کریں گے، انشاءاللہ العزیز چند دنوں کے اندر آپ دیکھیں گے کہ اللہ رب العزت اس چیز کے یعنی رزق کے دروازے کھول کر وہ چیز آپ کے زندگی کے اندر اتنی زیادہ کر دیں گے کہ آپ اس کو شمار نہیں کر پائیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔